एक बार फिर हम हाजिर हैं और पाकिस्तान का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया आखिरी टेस्ट मैच सिडनी में होने जा रहा है और जिसकी डिस्कशन के लिए हमारे तीनों मेहमान अभी तक हमारे साथ मौजूद और आपको हालात और वाकयात बताते रहेंगे कि मैच की सूरत हाल कैसे और क्यों बनेगी। अब हमारे पास जो आपको दिखाने के लिए हैं जो थोड़ी सी डिस्कशन हमने अर्ली ऑन की थी सरफराज के बारे में, सॉरी आपका कहने का मकसद ये दोनों से सवाल, तीनों से मिलकर सवाल कि स्टैंडर्ड अपने हाई करें और दुनिया का नंबर 1 कीपर बनने की कोशिश करे, क्योंकि पेचा उनका अपने साथ पड़ गया है। अब वो कितना ऊपर अपने आप को लेके जाते हैं एज ए कीपर, ये उन तक बात रह जाती है। जी देखिए, जो पेचे वाली बात की है तो अभी मे भी उसके माइंड में भी है कि पाकिस्तान के अंदर वो बेस्ट कीपर है, लेकिन आप जो बात कर रहे हैं वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर सोच बड़ी होनी चाहिए कि आप वो स्टेज आपने क्रॉस कर ली है। अब आपको कोई इनसिक्योरिटी उस तरह की होनी नहीं चाहिए। आपकी जगह सिक्योर है, आप वाइस कैप्टन और टीम के, तब आपने कम्पीट करना है अगले लेवल के लिए, ठीक उसी लेवल पे नहीं रहना। लेकिन राशिद भाई, इसमें एक चीज जो देखने में आई कि इसका फुटवर्क काफी बेहतर है जब बॉल ऊंचा आ रहा है। प्रॉब्लम आती है जब एक कैच नीचे हमने दिखाया कि जो लो था उस पर ये घुटनों पे गिर के इसने बॉल पकड़ा है। तो क्या ये कोई टेक्निकल है या मेंटल एक चीज है कि बॉल जब ऊंची हाइट पे आ रहा है तो फुटवर्क से साज जा रहा है, लेकिन जब बॉल थोड़ा नीचे डिप करता है ये गिर जाता है। फुटवर्क वहां पे इसका इतना नहीं रहता। वेट जब आपका पीछे की तरफ आ जाएगा ना, बॉडी का वेट अगर आप बैठे हुए हैं हील के ऊपर आएगा ना, वहां से नीचे का बॉल पकड़ते वक्त आपके घुटने लगते हैं और ये नजर आएगा। जब आपका वेट ज्यादा हो जाता है ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी ऐसे हो जाती है। वेट हल्का होता है तो पंजों पे आ जाते हैं। अगर पंजों पे रहेंगे तो आपको गिरने का सवाल ही पैदा नहीं होता। क्योंकि आपके मैचेस में याद है ये हीली था, ये ड्यू जानते दे हार्डली, मतलब वो घुटनों पे कभी भी नहीं जाते। हीली तो बहुत टॉप क्लास विकेट कीपर, इवन एडम गिलक्रिस्ट ये हो गया, मार्क बाउचर हो गया, उस जमाने में बहुत हाई क्वालिटी कीपर्स थे अराउंड द वर्ल्ड। अभी भी मैं देख रहा हूँ डीकॉक एक ऐसा कीपर नजर आ रहा है जो कि मुश्किल कैचेस पकड़ रहा है। बैरिस्टो को भी देखिए, सकलैन ने करीब से देखा होगा, वो क्वालिटी नजर नहीं आ रही जो इंग्लिश विकेट कीपर इंग्लिश मशहूर थे ना इंग्लिश के, तो वो चीज नजर नहीं आ रही। मेरे ख्याल से T20 बहुत ज्यादा खेलते हैं, प्रेफर उसको किया जाता है जो बैट्समैन बहुत अच्छा हो, अच्छी हिटिंग करता हो और मतलब के तो कॉम्बिनेट हो जाता है जो कि मैच को टर्न करना चाहिए। डिकॉक है, ये गेम को टर्न करने वाला है, गेम को गेम चेंजर है। वो आया, जैसे कल भी मैच हो रहा था साउथ अफ्रीका के, 5 आउट हो गए थे, वो आया उसने 68 पे अभी खेल रहा है, बैटिंग कर रहा है। पर्थ टेस्ट उठा के देख लें आप, फिर एडलेड टेस्ट उठा के देख लें, उससे पहले बीच में भी एक टेस्ट मैच हुआ है उसमें भी रन किए। गेम बैटिंग में आपको गेम चेंजर चाहिए जो कि 7 नंबर पे आके 70-80 की पार्टनरशिप करे और विकेट कीपिंग में कम मिस्टेक्स होती है हर एक से, लेकिन कम से कम होनी चाहिए। इसमें क्वालिटी ऑफ बॉलिंग का कितना अमल दखल है कीपर की नफसियाती तौर पे? ये बहुत कितना आप रेडी रहते हैं? रिवर्सिंग हो नहीं रही, रिवर्सिंग नहीं होगी तो कैच की तादाद आपकी कम हो जाएगी। अगर लेफ्ट हैंड बैटिंग कर रहा है, ऑफ स्पिनर है, तो अगर ब्रेक हो नहीं रही तो कैचेस उसके पास बॉल ही नहीं आएगी। लेग स्पिनर है तो अगर लेफ्ट हैंडर या राइट हैंडर है, अगर लेग ब्रेक नहीं है तो कैचेस का। आप ये कह रहे हैं कि बड़ा बॉलर बड़े कीपर बनाता है? बिल्कुल बनाते हैं, बिल्कुल बनाते हैं। आप खत्म हो जाते हैं या बन जाते हैं, बिल्कुल। आप छोड़ोगे ज्यादा क्रिएट करेगा, छोड़ोगे बाहर हो जाओगे, करोगे, आप खेलते रहोगे। देखिए, इसमें ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि क्योंकि ये एक जेन्युइन बैट्समैन भी है, मैन ऑफ क्राइसिस भी हम इसको कहते हैं। नहीं मैन ऑफ क्राइसिस, और हमेशा परफॉर्म करता है, गेम चेंजर भी है बैटिंग के एतबार से। तो इसकी फिजिकल डिमांड ज्यादा हो जाती है और मैं ये समझता हूँ कि इसको वैसे अगर डबल मेहनत करनी चाहिए। कोचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग कहते हैं 4 चीजों के ऊपर काम होता है: मेंटल, फिजिकल, टेक्निकल, टैक्टिकल। कीपिंग में मेरा ख्याल है राशिद भाई शायद ये ज्यादा डेप्थ में जाए, टैक्टिकल इसका इतना होता नहीं है, इसमें 3 चीजें रह जाती है: मेंटल, फिजिकल और टेक्निकल। ये 3 चीजें होती है, क्योंकि टैक्टिकल तो ये है कि रन कैसे बनाने या आउट कैसे करने, वो बॉलर और बैट्समैन की फील्ड में चला जाता है। तो कीपिंग में ये 3 चीजें, तो इसमें मैं ये समझता हूँ कीपर सारे जो है वो मेंटली बड़े स्ट्रांग होते हैं, क्योंकि इनका फिजिकल बहुत, इनकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा रहती है, तो माइंड बहुत ज्यादा चलता रहता है इनका। फिजिकल का जो है ये वो फिटनेस नहीं है जो होनी चाहिए, जैसे मैंने कहा टॉप एथलीट की, क्योंकि इसकी बैटिंग मसल्स डिफरेंट हैं और विकेट कीपिंग के मसल्स डिफरेंट है। तो इस पे जो स्पोर्ट स्टाफ है इसको और इसको भी एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा। टेक्निकल चीजें तो राशिद भाई ने सारी मेंशन अजहर अली ने अपने आप को वर्ल्ड में मनवाया है, ठीक, तो ये भी सरफराज हो गया, असद शफीक हो गया, इनको भी इसी लेवल, वर्ल्ड के लेवल पे जाना है, उस रैंकिंग में जाना है। वो हम बात जो कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं, इनको वर्ल्ड रैंकिंग में रिकॉग्नाइज करना है अपने आप को।
जिस तरह धोनी है, गिलक्रिस्ट है, दूसरे कीपर है, तो सरफराज को भी उसी लेवल पे जाना है। इसमें इतनी सलाहियत है कि ये दुनिया के टॉप प्लेयर बन सकते हैं। अगर थोड़ा सा उसमें टेक्निकल में कहूँगा थोड़ा सा आता है एलिमेंट कि आपने बैठना कहाँ पे है, बॉल ज्यादा टर्न हो रहा है कहाँ पे, थोड़ा आपने कहाँ पे आपने काउच करना है, अपने नीचे शार्पनेस की बात करें। हाँ, तो वो उसमें टेक्निकल आ जाता है। लेकिन साथ साथ ये भी बता दो कि पाकिस्तान टॉस भी हार चुका है और ऑस्ट्रेलिया की पहले बैटिंग भी हार चुकी है। राशिद भाई, ये कीपर के लिए जितना ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड होगा, यानी अपने टाइम मैनेजमेंट को, टाइम को जितना यूटिलाइज करना है, ठीक है, ये वाइस कैप्टन भी है, बैट्समैन भी है, कीपर भी है, अगर ये अपने टाइम को सही यूटिलाइज करता है और ऑर्गेनाइज करता है तो और ज्यादा निखार है। ये विकेट कीपर आइसोलेट होता है बहुत ज्यादा कि नेट हो रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं, बॉलर बॉलिंग कर रहे हैं, फील्डर फील्डिंग जो हो जाती है, बिल्कुल ठीक। कीपर सिर्फ बॉलें पकड़ता रहो, जो हमारे दौर में आपको एक्स्ट्रा टाइम अलग से देना पड़ता है, स्पेशली जब डोमेस्टिक खेलने आए ना, वो टाइम होता है आपका जो ऑफ सीजन होता है ना, ऑफ सीजन तो नहीं, डोमेस्टिक, वहाँ आपको 1 घंटा 1.5 घंटा लगातार कीपिंग की प्रैक्टिस उस एरिया में करनी है जो मैच में प्रॉब्लम होती है कि थोड़ा ब्लाइंड एरिया में लेग स्पिन हो रही है, वहां से स्टंपिंग है, वो मुश्किल हो जाती है। ऑफ स्पिनर है, करीब बॉल पड़ी है और यहाँ से ब्रेक हो रहा है, उसके ऊपर आप करो, रोजाना करो और हो जाता है सही, कोई भी इम्पॉसिबल नहीं है, क्रिकेट की चीज है ना। अगर हीली शेन वॉर्न को बगैर हेलमेट के उधर से कर सकता है, राउंड लेग कर सकता है इतने शार्प रन में, तो फिर ये तो नॉर्मल बॉलिंग है, इसको एनहांस कर सकते हैं आप, बेहतर विकेट कीपर बैट्समैन बन सकते हैं, ये कर सकते हैं जी। पॉइंट आपके जहन में कोई नहीं? पॉइंट तो आ गया कि टॉस पाकिस्तान हार गया, ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग आ चुकी है, तो अब अगेन अब बात आ जाती है हमारे फास्ट बॉलर्स पे कि किस तरह का स्टार्ट वो हमें फराहम करते हैं, क्योंकि स्पिनर की हमने काफी बात की, यासिर शाह की भी खबर आ चुकी है जी कि ऑस्ट्रेलिया टॉस जीत के कर रहे हैं पहले बैटिंग, और टीमों के हाल हवाला आपको बताते हैं कौन सी साइड खेल रही है कौन सी नहीं। और हाँ जी, गुड न्यूज बैड न्यूज क्या कहेंगे जी? गुड न्यूज, ये टॉस कंट्रोल में तो नहीं है। गुड न्यूज फॉर ऑस्ट्रेलिया, वेरी गुड न्यूज फॉर ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि मैं ये समझता हूँ ऐसी आप ऑलरेडी 2 मैच जीते हुए हैं, साइकोलॉजिकल भी ऊपर और टॉस भी आप ही की फेवर में, कम से कम 25 से 30% उनको एडवांटेज मिलेगा। ठीक जी। लेकिन अर्ली ऑन सिडनी का पिच हमेशा बॉलर्स को कुछ ना कुछ देता है। अर्ली ऑन वसीम, आप अंटार्कटिका में भी खेल लेना तो वहां भी बॉल करेगा, क्योंकि अर्ली ऑन तो लेकर है ना, लेकर को आप जहां घुमाना चाहेंगे आप घुमा सकते हैं। स्पिनर्स के ऊपर किया, शर्जील खान डेब्यू कर रहे हैं जी, शर्जील खान डेब्यू, अजहर अली, शर्जील खान, बाबर आजम, यूनुस खान, मिसबाह उल हक, असद शफीक, सरफराज अहमद, मोहम्मद आमिर, यासिर शाह, वहाब रियाज, इमरान खान खेल रहे हैं जी। डेविड वार्नर, मैथ्यू रेनशॉ, उस्मान ख्वाजा, स्टीव स्मिथ, पीटर हैंडकॉम, हिल्टन कार्टराइट, मैथ्यू वेड, मिचेल स्टार्क, स्टीव ओकेव, जोश हेजलवुड, नेथन लॉइन। 2 स्पिनर आ गए। यस, ठीक। पाकिस्तान की 2 चेंजेस, सुहेल और समी असलम की जगह, सुहेल बाहर गए, समी असलम बाहर गए, तो इसका मतलब उसके बाद इमरान आ गए जी। अजहर अली को बॉलिंग करनी पड़ेगी, अजहर अली को बॉलिंग करनी चाहिए, लेकिन टॉस हारने का शायद ये फायदा है कि उनकी पहले बैटिंग है, 3 फास्ट बॉलर्स आपको पहली इनिंग में एटलीस्ट अच्छा स्टार्ट दे सकते हैं, ये भी तीसरे चौथे दिन। ऑस्ट्रेलिया के जहन में क्या होगा जी कि पहली इनिंग्स में वो चाहेंगे कोई सिर्फ एक बैटिंग करें इस टेस्ट मैच में? जी पहले आप तो हमेशा यही कोशिश होती है, हमेशा उनकी यही कोशिश जी सकीब। लेकिन सिडनी के पिच से बहुत ज्यादा रन इनके जो होते हैं वो 400 तक होते हैं, ये ब्रिस्बेन, एडलेड, ये यहाँ पे 500, 550, मेलबर्न में 600 की है, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी यहाँ पे। जहाँ पे टर्न होता है ज्यादा, वहाँ पे जाहिर सी बात है कि बल्ले पे बहुत प्रॉपर नहीं आ रही होती। ठीक है, तो अगर टर्निंग पिच है भी, मुझे ये बताएं, आपके ऑस्ट्रेलिया, आप कहते हैं हमेशा कि ऑस्ट्रेलिया बड़े अग्रेसिव हैं और वैसे उनके माइंड सेट के साथ वो दूसरा टेस्ट मैच खेलें, और आपकी बात बिल्कुल ठीक निशाने पे लगी और ठीक बात हुई है। इस टेस्ट मैच में किस माइंड सेट के साथ ऑस्ट्रेलिया जा रहा है? क्या वो पाकिस्तान को बिल्कुल पैरालाइज कर देगा इस टेस्ट मैच में, डिमोरलाइज करेगा? क्या पाकिस्तान को बिल्कुल ही कम बैक नहीं करने देगा? क्या सोच रहे होंगे? ऑस्ट्रेलियंस की जो स्ट्रेटेजी होती है वो रूथलेस क्रिकेट खेलते हैं,
ٹھیک, چاہے وہ چینج بھی کر لیں, چاہے وہ ایکسپیریمنٹ بھی کریں, ٹھیک, تو ان کی جو فلسفی ہے وہ روتھلیس کرکٹ کھیلنے کی ہے. انہوں نے اسی طرح اسی مائنڈ سیٹ اسی ایٹیچیوڈ سے انہوں نے آنا ہے. اگر ہمارے فاسٹ بولر جو ہیں تینوں فاسٹ بولر انہوں نے اوپر سے بریک تھرو نہ دیا پہلے دوسرے دن میں یاسر شاہ کو مشکل ہوگی. ٹھیک ہے, اگر انلیس انٹل وی ڈونٹ نو اباؤٹ دا پچ, اگر پچ میں ٹرن ہے اور وہ اپنا اگریسو بالنگ کرتا ہے لائن کو چینج کر کے یا گیم چینج کرتا ہے تو دین دیر از اے ڈفرنٹ اسٹوری. مگر اگر 3 فاسٹ بالرز نے ایک نیا گیند لنچ تک اچھا اسٹارٹ نہ دیا تو آئی تھنک ڈیفینیٹلی دے وانٹ سیم ڈیوڈ وارنر, سیم خواجہ, سیم اٹیک, سیم تھنکنگ کہ آئیں اور درلے سے بیٹنگ کرتے جائیں اور 150 چارٹ لگا دیں آتے ساتھ لنچ تک, تاکہ پاکستان ٹیم کو جو بالکل مورال جو ہے وہ بالکل ڈیمورلائز کر دیا. یہی شبی انہوں نے اپنی گیم کو چینج نہیں کرنا ہے کیونکہ یہ ان کی اسٹرینتھ ہے, وہ اپنی اسٹرینتھ کے اوپر ہی گیم. سرپرائز ہے آپ کے ان کے 2 اسپنر کھیلے نہیں, کیونکہ پری میچ ناٹ پری میچ بلڈ اپ جو ہمارا شو ہوا اس میں میں نے یہ مینشن کیا تھا کہ یہ انڈیا دیکھ رہے ہیں, ہندوستان میں جانے تاکہ ٹھیک بات ہے اس کو پتہ چل جائے, کیونکہ انڈیا سیریز بہت اور وہاں پہ 2 اسپنر کھیلیں گے, بڑی امپورٹنٹ سیریز ہے ان کے لیے, اس وجہ سے انہوں نے یہ کیا. مگر پھر بھی یہ کھیلیں گے وہی روتھلیس کرکٹ. ٹھیک جی وسیم, 2 اسپنر اسٹیو اوکیف اور لائن آگے ہیں جی, اور وہی ان کی بالنگ 3 آگے تیز اور 2 آگے آپ کے اسپنر, اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹنگ میں آگے جی ہلٹن, کارٹرائٹ جی, میڈیسن کی جگہ میڈیسن اپنی ایک دفعہ پھر جگہ نہ بنا سکے, کھیلے جگہ ملی, ٹائم ملا ان کو دوسرے ٹیسٹ میچ میں نہیں کر سکے. جی دیکھیں سوچ تو ہر ٹیم کی یہی ہوتی ہے کہ وہ ایک دفعہ بیٹنگ کریں, ٹاس جیتے پہلے کھیل لیں تو ایک ہی دفعہ بیٹنگ کریں, لمبا سکور کرنے کی کوشش کریں, دوسری ٹیم کو جتنا گرا سکیں وہ گرائیں گے. پہلے سیشن میں ڈفرنس آتا ہے میتھڈ کا, آسٹریلین میتھڈ ڈفرنس کہ ان کے بیٹسمینوں کو کھیلنے کا طریقہ ڈفرنٹ ہے, ان کی اپروچ ڈفرنٹ ہے. تو وہ تو انہوں نے تو وہی کرنا ہے اس میچ کے اندر بھی, وہ سیم مائنڈ سیٹ کے ساتھ آئیں گے, سیم میتھڈ اپلائی وہ کریں گے. پرابلم ہے آیا پاکستان آگے سے کاؤنٹر اٹیک کیسے کرے گا؟ ہمارے بالرز کا ابھی تک کاؤنٹر اٹیک نہیں کیا ہے, تو دیٹ از گونا بی دا ڈفرنس کہ ہمارے, اور یہ نہ ہو پہلے سیشن کے بعد بالکل ہی گر جائیں. وہ تو آئیں گے آپ کو گرانے. اگر آپ کی اپروچ, بالنگ, لائن, لینتھ, مائنڈ سیٹ وہی پچھلے میچوں والا ہوا پھر تو آپ کو ریزلٹس بھی ویسے ہی مل رہے ہیں, انلیس یو ٹرائی سم تھنگ ڈفرنٹ. کیا آپ ڈسپلن کیا ڈفرنٹ کریں گے جو امپائر کی طرف سے آ جائیں, کیسے کریں؟ دیکھیں گڈ ایریا, واٹ از دا ڈفرنس فار یو, کہ اچھے ایریاز میں بال کریں, اٹیک کریں, لیکن پچ اگر اس طرح کا ٹھیک ہے ایک اسپنر ہم نے کھلایا لیکن پھر بھی ایک اسپنر پہ گیم آنی ہے, تو اگر ہمیں ارلی آن وکٹس نہیں بھی ملتے ہیں تو ہم ان کو فری بیز نہ دیں. ہم نے یہ تھرو آؤٹ جتنے بھی میچز ہم نے دیکھے ہیں کہ ہم بہت زیادہ باؤنڈریز کنسیڈ کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے باؤنڈریز مارنا, وہ تو ماریں گے لیکن ہم ایکسٹرا ان کو اپنے پاس سے بنا کے. مجھے یہ بتائیں کہ آسٹریلین 2 اسپنر کھلا سکتا ہے, ہم کیوں نہیں جی؟ ہو سکتا ہے کہ ہم تو یہاں بیٹھے ہیں, پچ جو دیکھی ہوگی تھوڑا سا گراس ہوگا گرین, لیکن آسٹریلین کو پتا ہے کہ اس کا بیہیویئر پچ کا کیسے چینج ہوتا ہے, کیونکہ روزانہ کھیلتے ہیں وہاں پہ, کیونکہ 100 سال سے وہاں پہ اسپن کو تھوڑا مدد کرتی ہے. 2.5 سال انہوں نے بھی کوچنگ کی ہے میکی آرتھر میں آسٹریلیا کی, وہ تو کپتان کی ہی مانے گا نا. بیلنس آؤٹ ہو رہا ہوگا, دونوں فاسٹ بالروں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہوں گے کہ یار ہم سے بال نہیں ہوگی پورا دن. وسیم وقار یا شعیب اختر نہیں ہے وہ لوگ, یہ یاد رکھنا, جو سہیل خان کے ہوتے ہوئے بھی کم اوور کر رہے تھے, جب سہیل خان بھی نہیں ہوگا تو کتنے اوور کریں گے یہ مائنڈ میں رکھنا کہ وہ لیول نہیں ہے ان بالرز کا. تو اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ ایک فاسٹ بالر اور کھلایا گیا. اب کیا ایکسپیکٹ کریں پھر؟ ہوپ فار دی بیسٹ, ہوپنگ از دی ہوپ. شرجیل خان ڈیبیو کر رہا ہے, بہت محنت کی ہے بڑے عرصے سے, فرسٹ کلاس میں ریکارڈ اچھا ہے, اور لوگ سمجھتے T20 ون ڈے کا پلیئر ہے. ایسے پلیئر بڑے ڈینجرس ہو جاتے ہیں ٹیسٹ میچز میں بھی. اور یہ تھوڑی سی سوکھی وکٹ پہ, تھوڑا سا بہتر وکٹ پہ وہ شاٹ کھیلیں گے, تگڑا آئیں گے. اب نہیں, وہ تو آنا چاہیے. اگر کوچنگ اسٹاف یہ بولو کہ آرام سے کھیلنا, تو پھر آرام سے نہیں کھیلے گا. اس کو بولے جیسا تمہارا گیم ہے, جو آتا ہے جیسے کھیلتے ہو ویسے ہی کھیلو. دیٹس آل. جس ٹیلنٹ کو اس کو پک کیا, جس کوالٹی پہ پک کیا, لیٹ ہم ڈو دیٹ. اس کو چینج نہیں آپ نے کروانا جی, کیونکہ سلیکشن آپ جب کرتے ہیں یہ تو نہیں کرتے اس کو لے لیتے ہیں پھر ہم اس کو ایسے کھلائیں گے. جس کوالٹی پہ پک کیا ہے لیٹ ہم پلے. عمران خان جی, ویسے میں تھوڑا سا سکی عمران خان نیا بال کریں گے یا ان کو فرسٹ چینج پہ لائیں گے؟
دیکھو یہ جو ان کی پیس ہے, جو ان کی اسٹرینتھ ہے, آپ بتائیے. آئی تھنک نئے گیند سے اس کو ہی جانا چاہیے. ایک تو ڈفرنٹ اینگلز ہو جائیں گے, اور عمران خان نئے گیند سے تھوڑا سا, اور وہاب ہمارا جو ہے وہ پرانے گیند سے زیادہ زور لگاتا ہے. یہ لیبل ہے ان پہ, اس پہ لیبل ہے. آئیڈیلی یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو ایکسپیرینس بالر ہے وہی گیند پکڑتا ہے, جیسے وہاب ایکسپیرینس ہے وہی گیند نئے گیند کے ساتھ کیا جائے. آئی ڈونٹ نو کہ کتنا کانفیڈنس ہے نئے گیند پہ اس کو, یا اسپورٹ اسٹاف سگنل دیتا ہے کہ ہی از ریڈی فار دا نیو پل. اگر وہ نہیں سگنل دے رہا اور وہ ادھر سے نہیں ہے. سکی اس ٹور پہ ہم نے کیا کھویا کیا پایا, آپ سم اپ کریں اس چیز کو, بتائیں کہ ہم اس ٹور پہ کیا سیکھ کے آ رہے ہیں, ہم کیا گین کر کے آ رہے ہیں. تھوڑی آسان اردو میں اور شارٹ اینڈ سویٹ مجھے بتائیے, میں باقی سے بھی پوچھنا چاہوں گا. شبھی ہم نے ہماری پریپریشن ٹھیک نہیں تھی, تیاری ٹھیک نہیں ہماری, تیاری ٹھیک نہیں تھی. ایکسپلین کریں تھوڑا سا جلدی سے. تیاری اس وجہ سے ٹھیک نہیں تھی کہ ہمیں ابھی تک پتہ نہیں کہ ہماری بیسٹ 11 کیا تھی. ہماری سلیکشن کنفیوزڈ ہے, کنفیوزنگ سلیکشن. ایک ہو گیا, دوسرا پوائنٹ, ایک تو مجھے بڑا افسوس ہوا اس کا سمی اسلم کا. سمی اسلم کا آپ کو افسوس ہوا, ٹھیک ہے جی. پرفارمنس نہیں دی, مگر اس کے اندر کیریکٹر ہے جس طرح اس نے انگلینڈ میں شو کیا, مانا یہاں پہ پرفارمنس نہیں ہوئی, اس کو ایک پوری سیریز بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر نہ کرتا تو پھر آپ کسی اور کو چانس دے دیتے. تیسری مین وجہ, دوسری ہمارے پاس بیسٹ اٹیک کا ہمارے پاس وہ آئیڈیا نہیں ہے ہمیں کہ وہ کون سے ہیں ہمارے. آرٹ آف ٹیکنگ وکٹس نہیں. 3 ٹیسٹ میچوں میں آپ دیکھو نا, واٹ ڈڈ وی گین آؤٹ آف دس سکی. چلو یہ تو لوور سائڈ پہ پوائنٹ ہو گیا. واٹ ڈڈ وی گین آؤٹ آف دس ٹور. وی نیور گین فرام اینی ٹور. ڈونٹ یو تھنک کہ ہم نے برسبن میں آ کے لڑائی دکھائی تو ہماری بیٹنگ کا تھوڑا سا وہ چل رہے ہوتے ہیں اور ایکسپیریمنٹس ہی کرتے چلے جائیں گے, اور ہمیں سیٹل اسکواڈ کے ساتھ آگے نہیں چلیں سکتے. یہ ہمارے اندر ویژن کی کمی کہہ رہے ہیں جی سکلین, اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سمی اسلم کو کھلانا چاہیے تھا, کنفیوز سلیکشن نہیں ہونی چاہیے. یہ میری اپنی رائے. جی جی جی, دیٹس فائن, وہ انٹائٹلڈ ٹو یور اوپینین. اور جی بالکل ٹھیک کہہ رہا سکلین کہ ہماری پریپریشن جو ٹیم سلیکشن تھی ہماری اسکواڈ, بالکل صحیح بات ہے, اس میں مسنگ لنکس ہمارے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ نے کہا جی بالنگ آل راؤنڈر ہمارے پاس نہیں ہے اور آسٹریلین ٹور کے لیے. سکلین نے کہا آپ کے پاس اسپننگ آل راؤنڈر نہیں ہے یو ای کے لیے. بالکل ٹھیک بات, دونوں کی بات صحیح ہے. بیٹنگ میں جو گین کیا میں کہہ سکتا ہوں کہ اسد شفیق اور اظہر علی نے نیکسٹ لیول فائنلی کی ہے, وہاں پہ جا کے بڑی پرفارمنس ٹھیک ہو گیا, وہ اچیومنٹ آپ کہہ سکتے ہیں. اور بالنگ میں جو ہم نے اچیو کیا ہے, آئی تھنک ایکسپوز ہوئے ہمارے بالرز کہ جتنے نام تھے, جتنی ہائپ ہم نے کریٹ کی ہوئی تھی ان 2-3 ٹورز کے اوپر, ہماری بالنگ کھل کے ایکسپوز ہوئی ہے. اور اب سوچنا پڑے گا آگے کہ آیا یہی ہمارا کہنے کا مقصد کیا ہے جی آپ کا, بتائیں کھل کے. آٹومیٹک چوائسز آپ نہیں ہو سکتی, پرفارمنس بیس ہی ہوتی ہے نا, نام پہ یا آپ ہسٹری پہ نہیں جاتے ہیں. کرنٹ پرفارمنس آپ کی میٹر کرتی ہے. ٹھیک ہے نا, ایک سیریز ہوگی, 2 سیریز ہوگی, نہیں پرفارم کر رہے تو انزی بھائی کو اتنا تو ہمیں یقین ہے کہ وہ اس ٹور کے بعد جو لگ بھی رہا ہے کہ کافی زیادہ چینجز ٹیم میں دیکھنے میں آئیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ انضمام یا نکال دیا اور پاکستان, یہ آپ کہہ رہے ہیں سیونگ گریس آف پاکستان, ساری کی ساری ذمہ داری آپ نے انضمام الحق بھائی پہ رکھ دی ہے. سر وہ سلیکٹر ہیں, وہ چیئرمین کرکٹ بورڈ نہیں ہے, وہ سلیکٹ کر کے دے سکتے ہیں. وہ آپ کو ٹیلنٹ فرسٹ کلاس میں سے نکال کے دے, جو بیسٹ اویلیبل ٹیلنٹ جو ٹرائل پہ آگے اس میں کر کے دیں گے. کپتان تو پاکستان ٹیم کے ہیں نہیں کہ جو آپ کو زبردستی کھلا دیں گے. آنسر ٹو دیٹ کوسچن. ایک تو چیئرمین صاحب پہلے ٹیم سائن کرتے تھے, اب میرا خیال وہ ختم ہو گیا انزی بھائی کے آنے سے. اب ٹیم انزی بھائی ہی سلیکٹ سائن کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب ان کو کسی کے اپروول کی ضرورت نہیں ہے, لیکن تھوڑا سا جو سلیکشن کا ہے کہ میکینزم نہیں ہے نیچے تک, اس پہ انزی بھائی کو کام کرنا ہوگا کہ تاکہ ان کے پاس سارا ڈیٹا ہو کہ کون سے لیول کیا کام کرنا ہوگا جی, کہ ایک لنک بنائے, ایک چین بنائے. ٹھیک ہے نا, اس میں آپ کے ڈومیسٹک جو کوچز ہیں, کیپٹنز ہیں, سب کو انوالو جانا پڑے گا, دیکھنے پڑیں گے, دیکھنا بھی پڑے گا, پرسن دیکھنا پڑے گا بھی, ان پہ ٹرسٹ لیول بھی آپ کو بلڈ کرنا پڑے گی. ٹھیک ہے جی. راشد بھائی 2016 گزرا ہے کچھ ہی دنوں پہلے, پاکستان اس میں سے 5 ٹیسٹ ہارا ہے, اور 2 میں اچھی لڑائی اور 1 میں بالکل ہی فیلئر. پاکستان اس ٹور میں کیا گین کرتا ہے جی آپ کی نظر میں؟ پازیٹیوٹی کیا آپ کو نظر آئی؟ پہلے وہ ڈسکس کر لیں, پھر بعد میں دوسرے فیلئر کی طرف جائیں گے. بابر اعظم فائنڈ ہے آپ کی؟ فائنڈ پہلے ہو جانی چاہیے تھے, لیکن 3 سینچری جو کی اگینسٹ ویسٹ انڈیز, ٹھیک, وہاں سے لگا یہ پلیئر کمپیکٹ ہے, لمبا ہے. ٹھیک, لمبی جیسے وسیم نے بات کی, اسد شفیق کی بات کی, اور اظہر علی کی بات, تھوڑا سا میچورٹی نظر آئی ہے. ٹھیک ہے جی. میں اکثر یہ بولتا تھا یہ کب بڑے ہوں گے, یونس اور مصباح پہ ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ نظر آ رہا ہے یہ بڑے ٹھیک ہے جی. پازیٹیو آ گئی چیز.
जी, लेकिन वेस्ट इंडीज से लेके मेलबर्न टेस्ट तक हम सब कुछ हार गए, बिल्कुल हारे हैं जी, हार गए। आखिरी मार्का है, ये टेस्ट जीतेंगे तो बहुत सारे प्लेयर्स की बचत हो जाएगी, वरना वसीम जो बात कर रहे हैं, बहुत सारे प्लेयरों का करियर फिनिश हो जाएगा अगर ये मैच खुदा न खास्ता हारते हैं। जीत बहुत जरूरी है पाकिस्तान की। आपको लगता है इंजीब भाई इतना तगड़ा आएंगे जी? हाँ, देखिए कुछ लोग होते हैं मौके की मुनासिबत से अपने एक्शन लेते हैं, ठीक है जी, तो इंतजाम उन लोगों में से जो कि मौका देख के अपना काम करते हैं, आप समझ जा रहे हैं। ठीक। पाकिस्तान क्रिकेट जी अब एक बड़े ये लफ्ज नहीं कहना चाहता नाजुक मरहले पे, लेकिन बहुत सारा सोचना पड़ेगा इनको और बहुत सारी चीजें चेंज करनी पड़ेगी। विजन चाहिए होगा आपको और विजनरी थोड़ा सा ऐड करना चाहता जी जी जी, वो कम कह रहा हूँ मैं जो बात कर रहा हूँ, हर चीज हार गए। वेस्ट इंडीज से 3-0 होनी चाहिए थी सीरीज, एक टेस्ट नहीं हारना चाहिए था। न्यूजीलैंड लास्ट ये होना चाहिए था, 1-1 भी हो जाता तो एक्सेप्ट कर लेते। 1-1 भी 2-0 न्यूजीलैंड बड़े अरसे बाद हम मारे। ऑस्ट्रेलिया तो कह सकते हैं आपके, चलो ठीक है। तो 2 टेस्ट में जो ज्यादा हारे हुए, एक वेस्ट इंडीज के खिलाफ शारजाह में और एक 2 टेस्ट में हैमिल्टन और क्राइस्टचर्च में जो हारे। सो आपका कहने का मकसद है जी कि अननेसेसरी हाइप क्रिएट कर दी हमारी टीम की अराउंड के, बड़ा तगड़ा खेले हैं लेकिन हार हम सब कुछ गए। सकलैन ने भी उस दिन यही कहा था पहले 2-3 दिन कि जब तक आप जीतेंगे नहीं, ये मॉरल विक्ट्री कब तक आप इसको गले में लटका के फिरते रहेंगे, जब तक आप जीतेंगे नहीं। हमारे शो रहेंगे जी। अब इसके बाद 9 मिनट है हमारे पास। 9 मिनट में पाकिस्तान क्रिकेट, तकलीफ आपको भी होती है, मुझे भी होती है, सकलैन को भी और आपको भी तकलीफ होती है। आप सारी बातें इसलिए आप करते हो कि आपने जो सीखा है, जो आपने देखा है, जो वक्त ने आपको सिखाया है, वो आप अपनी प्रेजेंटेशन आप सामने रखते हो। अगर ये चीजें कर लोगे तो आप बेहतर हो जाए। कोई मकसद क्रिटिसिज्म नहीं है किसी के साथ, लेकिन पिन पॉइंट तो करना ही पड़ेगा। और सच्ची बात, थोड़ी सी कड़वी तो लगेगी ही और लगनी चाहिए। मुझे ये बताइए राशिद भाई, सवाल आपसे, कड़वाहट आती है तो वो बेहतरी की तरफ जाती है। ठीक है जी, नीम के पत्ते में जी कीड़े नहीं पड़ते, बिल्कुल ठीक कहते हैं आप, वो कड़वा ही होता है जी। मुझे ये बताइए जी राशिद भाई के अब यहां से पाकिस्तान क्रिकेट अगले 3 साल में, मैं बड़ा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछने जा रहा हूं। आपके स्पिनर न्यूट्रलाइज्ड होते जा रहे हैं, आपके फास्ट बॉलर रन थ्रू नहीं कर रहे, बैटिंग आपकी एक्सपोज्ड है, पहले भी हुई है अब भी है। आज से 3 साल बाद आप किधर देखते हैं पाकिस्तान टीम किधर खड़ी हुई है? जरखेज जमीन है क्रिकेटर्स के लिए पाकिस्तान। इमरान खान गए थे, लोगों ने सोचा था यार कि इनकी जगह कौन आएगा, 3 और आ गए, आए थे। पाकिस्तान क्रिकेट क्या पीक की है 92 से नीचे आई है या ऊपर गई है, मुझे बताइए। पाकिस्तान क्रिकेट जो पीक किया है 92 तक और टैलेंट और जो आया उससे क्या कोलैप्स आया, नीचे डाउनफॉल हुआ है? मैं डिटीरिएशन देखता हूँ डाउन जरूर हुआ है, वो हमारी अपनी गलतियों से हुआ है। बहुत सारे प्लेयर्स को मौके नहीं मिले, ठीक है। लेग ब्रेक, ठीक है, एक पे हमने फोकस कर लिया, हमें वो भी लेग ब्रेक ढूंढना है जिसकी गुगली बहुत अच्छी हो, साथ में लेग ब्रेक भी बाहर निकलती हो। नो डाउट नंबर 1 बॉलर सब कुछ है, ठीक, लेकिन एक टाइम था जो आपने बड़ा अच्छा मुहावरा दिया कि हनीमून पीरियड निकल गया। टफ टाइम है यासिर के ऊपर, और इसका अगर किसी और लेग स्पिनर ने फायदा नहीं उठाया तो वो बहुत बदनसीब होगा। आपकी नजर में कोई लेग स्पिनर सकी? मैं फर्स्ट क्लास को इतना फॉलो नहीं किया, आई थिंक, क्योंकि आप ज्यादा बाहर रहते हैं, बाहर कोचिंग करते हैं जी। कोचिंग कोई ऐसी तो अभी 1-1.5 साल हुआ इंग्लैंड मूव हुआ, ठीक। फर्स्ट क्लास ज्यादातर इन्होंने देखा। राशिद भाई ने बहुत अच्छी बात मेंशन की, मगर मैं ये समझता हूँ कि जो नंबर 1 जाता है उसका माइंड, उसका बिलीफ, उसका पैशन, उसका अग्रेशन वो होता है तो वो नंबर 1 जाता है। जी बिल्कुल ठीक बात। अगर वो ठीक बात, अगर ठीक वो बात। 2 चीजों को, जैसे लेग स्पिन है या गुगली है, गुगली इसने बहुत कम की है, लेग स्पिन के ऊपर उसका कॉन्फिडेंस नहीं है, तो मैं ये समझता हूँ अगर इन दोनों को पकड़ ले, मेहनत करे उसी पैशन एग्रेशन के साथ, तो ये तीनों चीजें मिल जाएंगी, फिर नंबर 1 जो है ना दुनिया में हर मेहनत की जरूरत है। ये आपकी लाइफ में वसीम कोई लेग स्पिनर पाकिस्तान में, लेग स्पिनर्स 3-4 मुझे ये बताओ हैं जो ऊपर आ रहे हैं, मुझे ये बताओ कि किधर गए हमारे अच्छे लेफ्ट आर्म? अब्दुल रहमान किधर गया? खेल रहे अभी भी, फाइनल भी खेला होगा वो। अब मुझे ये बताओ कि अच्छा लेग स्पिनर को देखा तुमने? फर्स्ट क्लास सारी देखी है। देखिए लेग स्पिनर 3-4 ऐसे थे जो आए थे। शाहजेब था एक, कराची का शाहजेब हसन,
ٹھیک ہے نا, اچھا ٹرن بھی بہت محمد عرفان ہے فٹا کا, عرفان آیا نیا لڑکا اچھا ہے, ایک شاداب خان ہے پنڈی کا, انٹرپٹ کر رہا ہوں, پاکستان میں گئے ٹورس ہاں بیچ بیچ میں کیا الگ الگ لوگوں نے کیا. شاداب خان ہے ایک راولپنڈی کا, وہ انڈر-19 سے ہے. فاسٹ بولرز ہیں کوئی؟ فاسٹ بولرز میں جو اسامہ میر بھی لگے, اسامہ میر بھی ہے, وہ کھیلا بھی ہے شاید پاکستان اے کے لیے بھی کھیلا تھا. اگر ہم پیس کی بات کرتے ہیں, راشد بھائی نے کہا تھا کہ ایک تگڑا بالر ہمیں چاہیے, یونیک قسم کا بالر چاہیے, تو عاطف جبار جو لڑکا ہے کہ اس میں وہ ٹیلنٹ بھی ہے. کہاں کے ہیں جی جناب؟ مرید کے گئے, پہلے ایسے جی پی ایل سے کھیل رہے تھے, وہاں پہ موقع نہیں ملے تو این بی پی میں چلے گئے, اس سال کافی آؤٹ کیا. سلنگ ایکشن ہے, اسمارٹ فاسٹ بالر ہیں جی, سلنگ فاسٹ بالر کا بھی ہو سکتا ہے. ہاں جی دیکھنے میں ہو سکتا ہے اپنی طرح بالکل ہو سکتا ہے. یہ بتائیں دنیا کے تیز ترین آپ یہ بتائیں, یہ ہاٹ سیٹ میں کیسا لگا آج آپ کو؟ مجھے بہت اچھا لگا جی. میں اللہ جانتا ہے کہ جس ٹائم شو بند میں ادھر دیکھ کے سو جانا, میں اتنا تھک گیا ہوں جی. لیکن ڈومیسٹک کے اور بھی پرفارمرز ہیں جو ٹاپ کے پرفارمرز ہیں, ان میں کوالٹی ہے, تو وہ ڈومیسٹک میں آؤٹ کر رہے ہیں 60-70, تو ان کو بھی دیکھنا چاہیے. اور مجھے امید ہے کہ انزی بھائی ان لڑکوں کو چانس دیں گے, ان کی نظر میں ہے, اور ان کو چانسز وہ لازمی دیں گے. تو یہ آپ نے ٹھیک کہا کہ ان پلیئرز کا یہ آخری چانس ہے کہ جہاں پہ وہ کچھ پروو کر سکیں. فائنل کنکلوژن جی, یہ ٹیسٹ میچ بہت امپورٹنٹ ہے پاکستان کرکٹ کے لیے, جو پلیئرز کھیل رہے ہیں, ورنہ بہت سارے پلیئر ڈراپ ہو گئے. کنکلوژن پاکستان ٹیسٹ میچ, یہ جی یہ ٹیسٹ میچ پاکستان کو بہت سا چانس ملا ہے, کیونکہ یہاں پہ اگر چانس پاکستان کم بیک کرنے کا بالکل اس ٹیسٹ میں ہے, آپ کی مطلب کی ریئلسٹکلی اسپیکنگ بالکل صحیح بول رہا ہوں. یہ وکٹ ایسی ہے, باؤنس شاید کم ہو, یہاں پہ ہمارے بیٹسمین ایڈجسٹ ہو جائیں گے. اگر ٹرن ملا تو یاسر افیکٹو ہو سکتا ہے, تو چانس ہے ہمارے پاس. ہم بالکل رائٹ آف نہیں ہوئے. ٹھیک ہے, فائنل ورڈکٹ جی. اللہ کرے یہ اپنی اسٹرینتھ پہ کھیلیں, اگر اسٹرینتھ پہ نہ کھیلیں تو پاکستان کو بہت مشکل ہو جائے گا. پرابلم نظر آ رہا ہے جی. اسٹریٹ فائٹر کی طرح جو گیم ہے وہ اپنی اپنی گیم کھیلیں, اور کلیکٹیولی جو ہے نا اس کو مرج کریں بعد میں. ٹھیک جی, فائنل ورڈکٹ. اگین بالرز کے اوپر پریشر ہے کہ اگر 400 پلس ان کو کرنے دیا گیا اس ٹیسٹ میچ میں آسٹریلیا کو, تو بہت زیادہ پریشر ٹیم آ جائے گی اور مشکل ہوگا کم بیک کرنا. تو اٹ آل ریلائز آن دی فاسٹ بالرز. اگین پہلی اننگز کی بیٹنگ, اگین سب کچھ پہلے ہی نہیں ہے. ٹیسٹ میچ بلڈ اپ ہی ہوتا ہے نا ٹیسٹ میں, اگر جیسا بلڈ کرو گے ویسے ہی اینڈ ہوگا اس کا. اچھا جی, اب میں لیکن مجھے یہ بتائیے کہ جانے سے پہلے کہ ہم نے بڑی باتیں کر لی ہیں, کوشش ہم نے کی ہے کہ ہم لوگوں کو صحیح صحیح چیزیں بتا سکیں. اب ٹائم ہمارے پاس رہ گیا 4 منٹ جی, اور 4 منٹ کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑی سی پازیٹیو بات وہ میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان ٹیم, مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ اس ٹیسٹ میچ میں کم بیک کر جائے گی, کہ مجھے لگتا ہے کہ جو گین کیا سیکنڈ ٹیسٹ میچ میں پاکستان نے بیٹنگ میں, اور جو بالنگ میں تھوڑا بہت جو گین کیا ہے, یاسر کا بہتر کرنا بالنگ, یا شاید اپنی مرضی سے بالنگ کرنا, شاید پاکستان اس ٹیسٹ میچ میں تھوڑا سا مائنیوٹ جسے کہتے ہیں مائنس اے چانس, اگر پاکستان کر گیا اور ٹیسٹ میچ یہ جیت گیا, تو پھر پاکستان ٹیم کے کیپٹن, پاکستان ٹیم کے مینجمنٹ, پھر ویئر ڈو دے اسٹینڈ؟ کیا وہ سمجھیں گے کہ یار ہم نے یہ مورل وکٹری جیت لی ہے تو یہ ہمارے لیے بڑا بڑا کرنا ہے؟ بہت بڑی وکٹری ہوگی پاکستان, اگر یہ جیتا انشاءاللہ بہت بڑی وکٹری ہوگی. ٹھیک, پھر ساری چیزیں جو ہماری خرابیاں ہیں پھر انڈر دا کارپٹ چلی جائیں گی, پھر ایک اور سیریز کا انتظار کریں گے, پھر ڈیزاسٹر ہو تو چینج آئے, پھر ہم ایک اور سیریز میں چلے جائیں گے, پھر سوچیں گے کیا ہوا, کیا کرنا چاہیے. میں آنیسٹ اوپینین جو میں سمجھتا ہوں, پاس میں بھی ایسے ہوا ہے, ہمارے دور میں بھی ایسے ہوا ہے, اور ہم وہی لوگ ہیں, چلانے والے بھی ہم ہی ہیں, کھلانے والے بھی ہمیں, کھیلنے والے بھی ہمیں. تو ویٹ کرتے ہیں, ڈیزاسٹر ہو تو چینج کریں. ویسے کسی کی آئی نہیں ہے یا اتنا گٹس نہیں ہے کہ چینج کر سکے, اس میں ویژن نہیں ہے. عمران خان نہیں ہے. لیکن پازیٹیو اگر دیکھیں, آپ نے خیر تینوں میچوں میں کہا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے, تو چانس تو ایسا آیا تھا دونوں میچوں میں چانس ملا. سارے پلیئر تو میں کافی امید سے کہ ہمارے جتنے لڑکے نئے ٹیم میں آتے ہیں ہمیشہ وہ اچھا پرفارم کرتے ہیں. وہ سمجھ اول ٹیسٹ میں ہم کہیں پہ بھی نہیں تھے, لیکن یہ بھی تو ہے نا جی, گیم کو چینج یہ بھی تو ہے نا, سڈنی کا ٹیسٹ میچ ہے, تو یونس خان ڈبل سینچری ایک اور کر دیں تو بچ جائیں گے. یہ زندگی میں بہت بڑا موقع آنا ہے جی, سڈنی کا ٹیسٹ میچ. لیکن وہ 400-500 بورڈ پہ لگا دیں تو پھر یونس سے ایکسپیکٹ کرنا ہے. ہم ایک ٹیسٹ میں جیتے ہیں, اس کا نشہ مجھے آج تک ہے. مگر راشد بھائی اس میں ٹاس جیت کے بیٹنگ ہم نے کی ہوئی تھی, اس وقت ٹاس جیت کے بیٹنگ انہوں نے کی ہوئی ہے, ٹوٹلی ڈفرنٹ سیناریو. کلپس کر جائے آسٹریلیا. پاکستان ٹیم مشکلات سے 2-4 ضرور ہے, لیکن پاکستان ٹیم ابھی میچ ہاری, میچ ابھی سٹارٹ ہونے والا ہے.